سرمایہ کو کسی سازش کو کسی مجموعہ اور کلاکاری بنیادوں پر تفریق کو نہیں مانتے اور ہم ریاست جموں کشمیر کی آزادی خود مختاری اور وحدت کی بحالی کے لیے جدوجہد کرنے کا اعلان کرتے ہیں اور ہم یہ واضح کرتے ہیں کہ پاکستان کشمیر کو برطرف کرنے کا خواب دیکھنا چھوڑ دے مظفرآباد کے بزرگ آج کے دن بائیس اپریل